السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. سوال یہ پوچھا گیا کہ حضرت اگر سسر نے اپنے بہو کے ساتھ زنا کیا تو کیا بیٹے اور عورت کا جو نکاح ہے وہ ٹوٹ جائے گا یا نہیں ٹوٹے گا؟ دیکھیے, اس سوال کا میں جواب دوں اس سے پہلے میں کچھ بات آپ سے کرنا چاہتا ہوں. یار, ہمارے معاشرے میں یہ دن بھی آ گئے. آپ یقین مانیے, پہلی مرتبہ جب میرے پاس یہ سوال آیا تھا تو میں دنگ رہ گیا تھا, لیکن مسلسل کئی لوگوں نے مجھ سے سوال کیا. اور دوسری چیز, آئے دن سوشل میڈیا کے ذریعے, پرنٹ میڈیا کے ذریعے, اخباروں کے ذریعے اکثر یہ سننے کے ملتا ہے کہ فلاں جگہ سسر نے اپنے بہو کے ساتھ یہ کام کیا, اپنے بہو کے ساتھ ایسے جو ہے وہ غلط حرکتیں کی ہیں. تو یار, ہمارا معاشرہ اتنی بدترین درجے کی طرف چل چکا ہے کہ اب ہمیں یہ دن بھی جو ہے وہ دیکھنا نصیب ہو رہا ہے. اتنا پاکیزہ رشتہ جو ہے, جبکہ بہو جو ہے وہ سسر کے لیے محرمات ابدیہ میں سے ہے, وہ عورت جس سے نکاح کرنا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حرام ہے, اب اس کے ساتھ جب یہ کام ہو رہا ہے تو پھر یہ ہمارے لیے بھی جو ہے وہ شرم کی بات ہے. یار, ہمارے معاشرے میں ایسی بھی برائیاں عام ہیں, ہمارے سماج میں ایسی بھی برائیاں جو ہیں عام ہیں. تو ہم پر تباہی نہیں آئے گی تو تباہی کس پر آئے گی؟ اللہ کا عذاب ہم پر نہیں آئے گا تو کس پر آئے گا جب یہ برائیاں ہمارے سماج کے اندر عام ہو جائے؟ ہمیں چاہیے ہم سب مل کر اس برائی کو دور کریں, اور جو پاکیزہ رشتہ شریعت نے متعین کیا ہے اس کا خیال رکھیں. اب آئیے سوال کی طرف چلتے ہیں. اگر کسی نے, سسر نے اپنے بہو کے ساتھ, یعنی اپنے بیٹے کی بیوی کے ساتھ اگر جو ہے وہ زنا کیا, تو کیا اس سے بیٹے اور بہو, یعنی جو عورت ہے اور اس کا جو شوہر ہے, دونوں کا نکاح جو ہے وہ ٹوٹے گا کہ نہیں ٹوٹے گا؟ دیکھیے, اگر سسر نے اپنے بہو کے ساتھ زنا کیا تو سسر کے بیٹے اور اس کی جو بہو, یعنی مرد و عورت کے درمیان میں جو نکاح تھا, وہ نکاح حرمت مساہرت کی وجہ سے ٹوٹ جائے گا, ختم ہو جائے گا. یعنی اگر کسی گھر کے اندر ایک میاں بیوی ہوں اور اس کے باپ ہو, یعنی بیوی کے سسر ہوں, اور سسر نے اپنی بیوی بہو سے جو ہے وہ زنا کر لیا, ہم بستری کر لی, تو پھر بیٹے اور بہو کا جو نکاح ہے وہ حرمت مساہرت کی وجہ سے ٹوٹ جائے گا. یعنی وہ بیٹی جو ہے, وہ عورت جو ہے, وہ اپنے شوہر کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جو ہے وہ حرام ہو جائے گی. اگر ایسا ہوتا ہے کہ کسی کے باپ نے اس کی بیوی کے ساتھ جو ہے وہ زنا کیا, تو پھر وہ بیوی اس شوہر کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حرام ہو جائے گی. شوہر کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی سے جو ہے وہ کنارہ کشی کرے اور اس بیوی سے دور رہے, وہ بیوی جو ہے اس کے لیے ہمیشہ کے لیے جو ہے وہ حرام ہو گئی ہے. تو یہ بات, یہ مسئلہ اپنے ذہن کے اندر ضرور رکھیں. اگر سسر نے اپنی بہو سے زنا کیا تو بیٹے اور عورت, بہو کے درمیان میں جو نکاح کا رشتہ تھا, وہ ٹوٹ جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.